بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ یہاں اس بات میں اختلاف ہے کہ شمر کربلا میں کس تاریخ کو پہنچا، مگر شیعہ مکتب فکر اور سنی مکتب فکر دونوں میں مختلف روایات بیان کی جاتی ہیں، مگر کئی حوالوں سے جانچنے پر پتہ چلتا ہے کہ در حقیقت حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سے گفتگو کے بعد، جب عمرو بن سعد نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سے گفتگو کے بعد اس بارے میں عبیداللہ بن زیاد کو خط لکھا، تو اس سے اندازہ لگایا کہ عمرو بن سعد حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں نرمی کا مظاہرہ کر رہا ہے، تو اس نے اپنے خاص کمانڈر شمر کو کہا کہ تم فوری روانہ ہو جاؤ اور جاتے ہی سارا قصہ تمام کر ڈالو۔ اس طرح شمر 9 محرم کو صبح صبح کربلا پہنچا اور اس نے جاتے ہی عمرو بن سعد سے عبیداللہ بن زیاد کے حکم پر فوری حملہ کر کے سب کو ختم کرنے کا کہا۔ لہذا عمرو بن سعد نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے پاس یہ پیغام بھیج دیا کہ تیار ہو جاؤ، ہم آپ لوگوں پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہیں، ورنہ فوری بیعت کر لو۔ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو جواب دینے کے لیے ایک دن کی مہلت کی بات کی، جس پر عمرو بن سعد اور شمر کے بیچ میں اس بارے میں تکرار شروع ہو گئی۔ شمر کسی صورت مہلت دینے کو تیار نہ تھا، مگر بطور بڑے کمانڈر عمرو بن سعد نے کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ بھوک و پیاس نے انہیں شاید مجبور کر دیا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ کل امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیعت پر راضی ہو جائیں۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔